السلام عليكم. جي آج رو أنا كره ایک کراچی کی کسٹمر ہے شازیہ حسنت، ان کے لیے سبزی کی کچھ پودے جو ہے نا ہم دے رہے ہیں. اس میں کدو، کریلا، توری اور بھنڈی، پیاز، ٹماٹر کی کچھ پنیری ہیں، پیاز کی کچھ پنیری ہیں، اور اس طرح برنجل ویجیٹیبل کی کچھ پنیری. اس میں نظر تو نہیں آ رہا زیادہ تر، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پنیری جی بھی، ویجیٹیبل پنیری بھی ہم جو نا ڈیلیور کرتے ہیں، اور یہ پیکنگ بھی ہم اس طرح بناتے ہیں تاکہ پنیری گلاسز، چھوٹے چھوٹے پلاسٹک گلاسز میں رکھتے ہیں تاکہ وہ خراب نہ ہو راستے میں، اور اسی طرح تر و تازہ پہنچ جاتے ہیں. اس کارٹن میں، اس پارسل میں تو ڈریگر فوڈس کی دو پلانٹس ہیں، لیکن وہ نظر نہیں آ رہے. ہم نے پیکنگ اس طرح کی کہ وہ نظر نہیں آ رہا. اور یہ ریڈ ہائبسکس ہیں، وائلٹ ہائبسکس کے پلانٹس ہیں، اور اس یہ بربیرس لیسیم کی پلانٹس ہیں، اس میں بلیک بیری اور اس بیری کی پلانٹس ہیں. چونکہ پیکنگ میں نظر نہیں آ رہا ہے، لہٰذا جو ہے نا صرف آپ کو دکھا رہے ہیں. بس یہ جو ہے مانو خان پشاور ایگریکلچر یونیورسٹی کے ایک رہائشی کے لیے دے رہے ہیں. یہ زینتوکسلم آرمنٹم بلیک پیپر کی پلانٹس ہیں، اور یہ چیری اور وائلٹ ہائبسکس اور کچھ اور بھی پلانٹس ہیں. اس میں بلیک بیری، ریس بیری کی، لیکن وہ پیک میں بند ہے. تو کچھ جو چھوٹے پلانٹس ہوتے ہیں اکثر پیک میں ہم بند کر دیتے ہیں تاکہ مزید محفوظ جو ہے نا یہ ہو جائے. تو یہ ہم ڈیلیوری کر رہے ہیں، انشاءاللہ 2 دن میں یہ پہنچ جاتی ہے ہر پرسن.